اگر بچ گیا تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر، نہیں تو اللہ حافظ۔ بیڈ کے نیچے میں اپنے آپ کو شرن میں لیا، یہ بیم سائیڈ میں میرے آ کے گر گئی۔ میرا پیر ایک گھنٹہ پہلے، دو گھنٹہ پہلے تقریباً اندر دبا ہوا تھا۔ کیا؟ ہاں بھائی، کوئی نہیں، ڈرنا نہیں، ٹھیک ہے، نکل دیں گے۔ ایک نیا جیون ملا ہے مجھ کو، ایک نئی زندگی اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ اس وقت ایسا تھا ماحول کی بستا کی نہیں بستا، تو میں نے آخری ویڈیو جو بنایا نا وہ میں نے وائف کے لیے بنایا تھا۔